رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، اور بیٹھے جو در پا کے پیمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا، پڑھ لیجیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، درد دل کر مجھے عطا یا رب، درد دل کر مجھے عطا یا رب، دے میرے درد کی دبا یا رب، دے میرے درد کی دبا یا رب، لاج رکھ لے گناہ گاروں کی، لاج رکھ لے گناہ گاروں کی، لاج رکھ لے گناہ گاروں کی، نام رحمان ہے تیرا یا رب، نام رحمان ہے تیرا یا رب، یا رب یا رحمان ہے تیرا یا رب، اب میرے نہ کھول محشر میں، نام ستار ہے تیرا یا رب، یا رب نام ستار ہے تیرا یا رب، دے میرے درد کی دوا یا رب، بے سبب بخش دے نہ پوچھ عمل، اللہ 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 اللہ، بے سبب بخش دے نہ پوچھ عمل، بے سبب بخش دے نہ
پوچھ عمل نام غفار ہے تیرا یا رب نام غفار ہے تیرا یا رب نام غفار ہے تیرا بخش دے بخش ہو کا صدقہ یا اللہ میری جھولی بھر دے نام غفار ہے تیرا یا رب نام غفار جب سے تو نے سنا دیا یا رب آسرا ہم گناہ گاروں کا اللہ آسرا ہم گناہ گاروں کا اور مضبوط ہو گیا یا رب اور مضبوط ہو گیا یا رب تو نے میرے ذلیل ہاتھوں میں دامن مصطفیٰ دیا یا رب تو نے دی مجھ کو نعمت اسلام پھر جماعت میں لے لیا یا رب کر دیا تو نے قادری ہم کو کر دیا تو نے قادری ہم کو تیری قدرت کے میں فدا یا رب تیری قدرت کے میں فدا یا رب دیکھ لیتے نہیں کریم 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 کبھی ہاں دیکھ لیتے نہیں کریم کبھی جو دیا جس کو دے دیا یا رب تو کریم اور کریم بھی ایسا جس کا دوسرا یا رب ہوگا دنیا میں قبروں میں گے شرمے ہوگا دنیا میں قبروں میں گے شرمے مجھ سے اچھا معاملہ یا رب مجھ سے اچھا ہاں معاملہ یا رب تو
حسن کو اٹھا حسن کر کے اللہ تو حسن کو تو ہمیں بھی اٹھا حسن کر کے تو ہمیں بھی اٹھا حسن کر کے ہو ماں